खुदावंद यीशु मसीह जो कि हर तरह की जिस्मानी और रूहानी क़ुव्वतों पर इख्तियार रखता है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। 25 साल पहले जब मैंने खुदावंद को कबूल किया तो जिस चर्च में मैं मौजूद था, उनकी एक अहम खिदमत बदरू गिरफ्ता लोगों में थी। और इस सारे वक्त के दौरान जो एक चीज़ मैंने नोट की वो ये थी कि बाइबल मुक़द्दस की वो आयात जिनमें खुदा की कुदरत का, खुदा के मुख्तलिफ नामों का, जो खुदा की मुख्तलिफ सफ़ात का ज़िक्र है, या फिर वो आयात जिनमें खुदा के मुख्तलिफ वादों का ज़िक्र है, वो इस सारी जंग के दौरान जो रूहानी जंग होती है, जब आप विद्रोहों को निकालते हैं तो इस तरह की आयात बहुत ही मौसर साबित होती हैं। लेकिन यहाँ पर यह भी याद रहे कि रूहानी जंग सिर्फ उस वक्त नहीं होती है जब हम बदरूहों को निकाल रहे होते हैं, बल्कि ईमानदार होने के नाते, मसीही होने के नाते हम इस रूहानी जंग का शिकार रहते हैं। और इब्लीस कई तरह के हीले बहाने करके हमें कमज़ोर करने की कोशिश करता है, मुश्किलात खड़ी करता है। तो इस सारे वक्त के दौरान भी खुदा की सफ़ात, खुदा के वादे, खुदा की ज़ात के बारे में जो बाइबल मुक़द्दस हमें बताती है, जब हम उस पर गौर करते हैं, उसका इकरार करते हैं, तो ये बहुत ही मुअस्सर होता है आपके ईमान के लिए भी और इस तरह के हालात से लड़ने के लिए भी। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि ये नाम जो एल एलियन है, इसका मतलब क्या है। तो एलियन जो लफ्ज़ है ये बेसिकली इब्रानी के एक लफ्ज़ आला से निकला है। और जैसा कि मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि चूँकि जो इब्रानी और अरबी हैं ये सिस्टर लैंग्वेजेस हैं, इनके बहुत सारे अल्फाज आपस में मिलते हैं। और अब जो उर्दू ज़ुबान है इसमें बहुत सारे अल्फाज अरबी से आए हैं, तो इसीलिए इब्रानी ज़ुबान के भी कई अल्फाज हमें इनसे मिलते जुलते नज़र आते हैं। तो जब हम आला कहते हैं तो ये वही लफ्ज़ है जो हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हम कहते हैं वज़ीर आला, तो इसका मतलब होता है कि वो वज़ीर जो बाकी सारी वज़ीरों से ऊपर है। तो आला का मतलब यही होता है कि ऊपर होना। और यही सबब है कि उर्दू बाइबल में एल एलियन का जो तर्जुमा किया गया है वो खुदा ताला है, और ये लफ्ज़ ताला जो है ज़ाहिर आला से ही निकला है। तो अभी हम देखेंगे कि ये नाम जो है वो बाइबल मुक़द्दस में कहाँ पर इस्तेमाल हुआ और इसका हमारे लिए क्या मतलब बनता है। तो उसके लिए हमने ज़हन में रखना है कि ये लफ्ज़ एल एलियन जो है ये कुल 58 मरतबा यानी 58 टाइम्स इस्तेमाल हुआ है। और इसका पहला इस्तेमाल हम पैदाइश की किताब उसके 14वें बाब में देखते हैं, और जिसमें हम देखते हैं कि मुक़द्दस अब्राहम जब लूत को छुड़ा कर लाते हैं, जब कुछ बादशाह उसे अगवा करके ले जाते हैं, तो फिर उन्हें रास्ते में जब वो सालम के पास, यरूशलेम के पास पहुंचते हैं, तो वहाँ का जो बादशाह है जिसको मलके सिदक कहा जाता है, तो उसके बारे में कहा गया है कि वो खुदा ताला का काहिन था। तो सवाल यह है कि इसका क्या मतलब बनता है कि वो खुदा ताला है। तो उस ज़माने के लिहाज से आपने समझना है, वैसे आज भी समझ सकते हैं, लेकिन अगर उस ज़माने की बात करें तो वहाँ पर समझा जाता था कि बहुत सारे देवता हैं, मुख्तलिफ तरह के देवता, मुख्तलिफ जो ज़िंदगी के पहलू हैं उनको कंट्रोल करते हैं। तो जब मलके सिदक के बारे में कहा गया कि वो खुदा ताला का काहिन है, तो इससे मुराद ये थी कि ये उस वाले खुदा का काहिन है जो कि बाकी तमाम माबूदों से ऊपर है। यानी कि बहुत सारे ऐसे देवता हैं जिनकी लोग इबादत करते हैं, वो उनके माबूद हैं, लेकिन जिस काहिन की यहाँ पर बात हुई है ये उसके लिए कहानत का काम सर अंजाम देता है, उस खुदा के लिए जो बाकी सबसे आला है, बाकी सारे देवताओं से ऊपर है। इसी तरह से इसका दूसरा जो हमें इस्तेमाल नजर आता है वो दानियल 4 बाब उसकी 17 आयत है, जिसमें कुछ यूँ लिखा है, ये हुक्म निगहबानों के फैसले से और ये अमर कुदसियों के कहने के मुताबिक है, ताकि सब जी हयात पहचान ले कि हक ताला आदमियों की ममलकत में हुक्मरानी करता है और जिसको चाहता है उसे देता है, बल्कि आदमियों में से अदना आदमी को उस पर कायम करता है। अब ये अल्फाज जो कहे हैं ये नबूकदनेस्सर बादशाह ने कही हैं। ये वही नबूकदनेस्सर है जो कि यहूदा के कबीले को असीर करके बाबुल में ले गया था और यरूशलेम को बर्बाद कर दिया, हैकल को बर्बाद कर दिया। तो इससे सिर्फ यहूदा को ही फतह नहीं किया बल्कि आसपास की कई कौमों को फतह किया, जिसके सबब से इसके दिल में घुमंड समा गया और ये कहने लगा कि मैं कोई बहुत बड़ी चीज़ हूँ और देखें मेरी ताकत के दूसरी कौमें मेरे सामने मफ्तू हो गई और खुदा इसे फिर एक ख्वाब दिखाता है
کہ تو ایک بہت بڑا تناور درخت بن گیا لیکن پھر تو کاٹ ڈالا گیا. تو یہ اب جب اس خواب کو سمجھتا ہے تو پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ دراصل یہ خدا تعالیٰ ہے جو کہ حکومتوں کو قائم کرتا ہے. وہ ان ساری حکومتیں جو زمین پر ہیں ان کے اوپر اختیار رکھتا ہے. جیسا کہ ہم رومیو 13 باب میں بھی اس بات کا ذکر پڑھتے ہیں کہ کوئی بھی حکومت ایسی نہیں جو خدا کی طرف سے نہ ہو. تو اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ خدا تعالیٰ نے اس دنیا کو چلانے کے لیے حکومتی نظام بنایا ہے، چونکہ جہاں پر بھی کسی بھی ملک میں حکومت ہے تو اس کا عام لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے. اگر حکومتیں نہ ہوں تو پھر جنگل کا قانون ہوگا. لیکن جب کوئی شخص اپنی حدود کو کراس کرتا ہے، اگر کوئی بادشاہ بن جائے تو پھر وہ اپنی حدود کو کراس کرتا ہے تو خدا اس کو سزا بھی دیتے ہیں، جیسے نبوکدنصر کو بھی دی. تو یہ ہمارے لیے بڑی دلیری کی بات ہے کہ ہم چاہے پاکستان میں رہتے ہوں، چاہے دنیا کے کسی ملک میں بھی رہتے ہوں، چاہے جو بھی ہو، لیکن ہم جانتے ہیں کہ جب یہ حکومتیں کچھ ایسے قدم اٹھائیں گی جو کہ اپنی حد کو کراس کریں گی تو پھر خدا ہے جو کہ ان کی عدالت بھی کرے گا اور ہمیں سنبھال بھی لے گا. تو اس لیے یہ والا نام ہمیں دلیری بھی دیتا ہے کہ ہم دلیری سے جہاں پر بھی ہوں جی سکیں. اسی طرح سے اس نام کا تیسرا پہلو جو ہے، یہ نام کو جب تیسری دفعہ ہم استعمال ہوتا ہوا دیکھتے ہیں تو وہ زبور کی کتاب یعنی کہ 91 زبور اس کی پہلی آیت ہے جس میں لکھا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردے میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا. تو جیسے آپ نے دیکھا کہ یہاں حق تعالیٰ کہا گیا ہے تو یہاں بھی خدا کا نام الیون استعمال ہوا ہے. اگر آپ بائبل مقدس کو پڑھنے والے ہیں تو میرا یقین ہے کہ یہ والی آیت بھی آپ کو یاد ہوگی اور یہ والا زبور بھی یقینی طور پر آپ کو پتا ہوگا. اس زبور کا جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہماری پناہ گاہ ہے، اور چونکہ وہ ہماری پناہ گاہ ہے اسی لیے جب ہم اس میں محفوظ ہو جاتے ہیں، اس کو اپنی پناہ گاہ بنا لیتے ہیں، اپنا قلعہ بنا لیتے ہیں، تو پھر چاہے کسی بھی طرح کی آفات کیوں نہ ہو، چاہے قدرتی آفات ہوں یا پھر ہم کہیں کہ ابلیس کی طرف سے ایسے حملے کیوں نہ کیے جائیں، ہمارا خدا ہمیں سنبھال لیتا ہے. وہ شکاری کے تمام طرح کے ہیلوں بہانوں سے ہمیں بچاتا ہے. مختلف طرح سے ابلیس جو آزمائشیں لے کر آتا ہے، ہم پر مشکل حالات لے کر آتا ہے، تو ان میں ہمارا خدا ہماری پناہ گاہ بنتا ہے. تو یہاں پر آئیڈیا یہ ہے کہ ہمارا خدا نہ صرف تمام طرح کی قدرتی طاقتوں سے بلکہ جو روحانی طاقتیں ہیں، ابلیس کی طاقتیں ہیں، ان سب پر بھی وہ اختیار رکھتا ہے. اب اس والی بات کی مجھے زیادہ وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے چونکہ نئے عہد نامہ کا یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، اس کا بار بار ذکر آتا ہے. پہلے تو خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے تمام طرح کی ابلیسی قوتوں کو لوگوں کی زندگی میں سے دور کیا، بدروحوں کو نکالا، اور ہم نے دیکھا کہ وہ شخص جس میں لشکر تھا وہ بھی اس کے سامنے آ کر گرتا ہے اور اس سے کہتا ہے خدا تعالیٰ کے بیٹے مجھے تجھ سے کیا کام. تو یوں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی زمینی خدمت کے دوران بھی تمام جو ایسی روحانی قوتیں تھیں، ابلیس کی قوتیں تھیں، وہ خداوند یسوع کے سامنے جھکتی تھیں. لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جب اپنی زمینی خدمت کو پورا کر لیتے ہیں، اپنی جان ہماری خاطر دیتے ہیں، قبر میں جاتے ہیں، جی اٹھتے ہیں، تو آسمان پر اٹھائے جانے سے پہلے وہ کہتے ہیں آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. اور ہمیں بتایا گیا کہ وہ باپ کے داہنے ہاتھ بیٹھے ہیں، اور جس کا مطلب ہے کہ وہاں سے وہ دنیا کی تمام تر قوتوں پر اختیار رکھے ہوئے ہیں. جو روحانی فوجیں آسمانی مقاموں پر ہیں وہ ان پر بھی اختیار رکھتے ہیں. یہی سبب ہے کہ یسوع کے نام سے ہم ان بدروہوں کو ڈانٹ سکتے ہیں، چونکہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ساری قدرت اور اختیار جو کہ ہم خدا باپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ایل الیون ہے، وہی سارا اختیار یسوع مسیح کے پاس ہے کہ وہ ان ساری طاقتوں پر غالب ہے. تو اس لیے میرے عزیزوں، جیسے میں نے اس ویڈیو کے شروع میں کہا کہ خدا کے جو مختلف نام ہیں، اس کی جو مختلف صفات ہیں، اس کو بولنا اور دعا میں انہیں استعمال کرنا یہ ایمان افروز بھی ہوتا ہے اور آپ کی دعا کو پر اثر بھی بناتا ہے. تو یہ والا نام جو ہے ایل الیون، جب اسے بولتے ہیں تو سمجھ کے ساتھ بولیے کہ ہم صرف ایک لفظ نہیں بول رہے ہیں، بلکہ یہ ہمارے خدا کے بارے میں بائبل مقدس بتاتی ہے کہ وہ ہے جو کہ تمام تر دیوتاؤں کے اوپر ہے، جو سارے معبود ہیں جو کہلاتے ہیں. لیکن ہمارا خدا سچا ہے، وہ ان سب کے اوپر ہے. ہمارا خدا ہے جو کہ تمام حکومتوں پر اختیار رکھتا ہے، اور جب یہ اپنے حدود سے کو کراس کرتی ہیں تو پھر خدا تعالیٰ ان کی عدالت کرتا ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر ہماری جو روزمرہ کی زندگی ہے، کئی طرح کے چیلنجز ابلیس لے کر آتا ہے، تو ان میں بھی ہمارا خدا ایل الیون بن کر وہ ہماری مدد کرتا ہے. تو میری دعا ہے خدا ہمیں فضل دے کہ ہم اپنے رشتے کو خداوند کے ساتھ مضبوط کریں اور ہمارے خدا کے بارے میں
में जो कुछ बाइबल मुक़द्दस बताती है उसको ना सिर्फ समझें बल्कि उसको दिलेरी से पुकारें भी, अपनी दुआ का हिस्सा बनाएं। जब हम ऐसा करेंगे तो हमारी दुआएं भी पुरअसर होंगी और हम दिलेरी भी महसूस करेंगे। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।